वालेकुम प्यारे बच्चों। ये जो 8th क्लास की बहारिस्तान उर्दू है, उसका जो सबक था हमारा ये पेज 83 पे गौतम बुद्ध। तो इसे हमने पहले वीडियो में आधा पढ़ लिया है, तो बाकी का जो हिस्सा है इस वीडियो के ज़रिए हम पढ़ेंगे और इसे समझने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ से हम शुरू करते हैं। खलवत यानी तन्हाई में उन्होंने इंसानी मौजूदगी के मसाइल पर इस्तगराक किया। इस्तगराक यानी खुदा की याद में खो जाना। तो तन्हाई में वो खुदा की याद में खो गए। आखिर एक शाम जब वो एक अजीमुल जसा अंजीर जो यहाँ पे भी हमारे यहाँ होता है ये दरख्त, तो एक वो अजीमुल जसा बहुत बड़ा अंजीर का दरख्त है, उसके नीचे तले यानी नीचे बैठे थे। इन्हें इस चीस्तान के सभी टुकड़े बाहम यकजा होते महसूस हुए। इस राज के सभी टुकड़े जो हैं बाहम यकजा इकट्ठे होते हुए महसूस हुए। सिद्धार्थ ने तमाम रात तफक्कर में गुजारी। तमाम रात इन्होंने फ़िक्र में गुजारी। सुबह हुई तो इन पर मनकशफ हुआ, उन पर ये राज ज़ाहिर हुआ कि इन्होंने हल पा लिया है। तो इनको ये हल मिल गया और ये कि वो अब बुद्ध बन गए। ये फिर उनके ये अब बुद्ध बन गए हैं, जिसके माने एक साहिब बसीरत के हैं, एक ऐसा शख्स जिसने ज़िंदगी के राज जान लिए हों, जिसे ज़िंदगी की हकीकत मालूम हो चुकी हो। तो उसी का जो है माने है बुद्ध। तब इनकी उम्र 35 बरस की थी। उस वक़्त इनकी 35 बरस की। ज़िंदगी के बाकी 45 बरस उन्होंने शुमाली हिंदुस्तान में सफ़र करने में गुजारे। वो इन लोगों के सामने अपने ख़यालात का प्रचार करते जो इन्हें सुनने आते थे, जो इन्होंने उनका प्रचार करते थे, उनका ज़ाहिर करते थे अपने ख़यालात को उन लोगों के पास जो उनके पास इनकी बातें सुनने आते थे। कहते हैं 483 कबल मसीह में, बिफोर क्राइस्ट BC में, ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले 483 कबल मसीह में अपनी वफ़ात के साल तक वो अपने हज़ारों पैरोकार बना चुके थे, अपने चेले बना चुके थे, पैरोकार फॉलोअर्स बना चुके थे हज़ारों। अगरचे उनके अफकार तब तक तहरीरी सूरत में नहीं थे। अफकार जो है ये जो है अफकार, तो ये जो है ये जमा है, फ़िक्र के जमा है। मतलब जो इनके जो सोच थे, इनका जो फ़लसफ़ा था, अफकार, तो तहरीरी सूरत में उस वक़्त मौजूद नहीं था। ये कहीं लिखा हुआ नहीं था किसी नोटबुक पे या कुछ। लेकिन बाद में उनके चेलों ने उनके एक एक हरफ को याद किया। तो इससे जो इनके चेले थे जिनके सामने अपनी बात रखते थे, उन्होंने इनके हर बात को याद रखा था। ये बातें नस्ल दर नस्ल ज़बानी तौर सीना बसीना मुंतकिल होती रहे। वो एक दूसरे को सुनाते रहे, आगे इनकी बातों को फैलाते रहे। बुद्ध की बुनियादी तालीम को बुद्धों के अल्फाज में 4 आला सच्चाइयाँ, जो बुद्ध मज़हब है, इनके जो बुनियादी तालीमात हैं, बेसिक जो टीचिंग्स हैं, इनको 4 आला सच्चाइयाँ, ये जो है इनकी बुनियाद 4 आला और मतलब बहुत ऊंची सच्चाइयाँ, 4 नोबल ट्रूथ्स, बड़ी बड़ी सच्चाइयाँ जो 4 हैं ज़िंदगी की, उनमें समेटा जा सकता है। अव्वल इंसानी ज़िंदगी अपनी जबली हैसियत में दुखों का मस्कन है। तो ये जो असल में इनके हिसाब से जो इंसानी ज़िंदगी है, जो इंसानों की ज़िंदगी है, अपनी जो जबली हकीकत में जो कुदरती तौर है दुखों का मस्कन है। चाहे इंसान ये अमीर हो गरीब हो, ये हर सूरत में दुख इसे झेलने पड़ते हैं। दुखों की वजह ख्वाहिशात का होना, और जो सबसे बड़ी वजह है दुखों का होना, इंसान का दुखी होना, वो ख्वाहिशात का होना है कि दुनिया की जो ख्वाहिशात हैं, इन चीज़ों की तरफ जो रुझान हो जाता है हमारा कि हमें वो भी मिलना चाहिए, ये भी मिलना चाहिए। तो इनके मुताबिक ये जो है ख्वाहिशात, ये सबसे बड़ा जो ज़रिया है जिससे हमें दुखते हैं। तीसरा, ख्वाहिशात को पैदा होने से रोका जा सकता है, लेकिन हम अपनी जो ख्वाहिशात हैं, जो हमारी जो है तमन्नाएं हैं, इनको हम रोक सकते हैं, और इसे निर्वाण कहते हैं। निर्वाण वो सूरत होती है जब हम अपने आप को कंट्रोल में करते हैं,
اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھتے ہیں. ہم دنیائی جو خواہشات ہیں ان کو ہم ان کی طرف ہم کم راغب ہو جاتے ہیں. اسے نروان کہتے ہیں. اس کے لغوی معنی پھٹ پڑنے یا تنسیخ یعنی ختم ہونے کے ہیں. چہرم چوتھا جو ہے، اس کا علاج نہ کڑی تپسیا یعنی عبادت ہے اور نہ سہل پسندی یعنی جو سستی ہوتی ہے، کاہلی. تو کاہلی میں بھی زیادہ کڑی تپسیا، زیادہ عبادت میں بھی اس کا حل نہیں ہے، تو نہ ہی سستی میں ہے. درمیانہ روی سے کام لے کر مقصد حاصل کیا جاتا ہے. درمیانہ روی یعنی درمیانی راہ اپنا کر ہم جو ہے یہ مقصد حاصل کر سکتے ہیں. نروان جو ہے ان کے حساب سے، بدھ مذہب کے حساب سے. تو یہاں سے اپنا حقائق کو بنیاد بنا کر گوتم بدھ نے انسانی زندگی کے لیے 8 رہنما اصول قائم کیے. تو انہوں نے اپنے جو حقائق ہیں، جو انہوں نے اپنی زندگی کے دوران دیکھا تھا، جو کچھ انہوں نے حاصل کیا تھا، انہوں نے 8 رہنما اصول جو تھے ان کو قائم کیا، جن کو اشٹ انگ مارگ کہتے ہیں. اشٹ یعنی 8، انگ مارگ یہ ہندی لفظ ہے یا سنسکرت لفظ ہو سکتا ہے. 8 اصولوں کا راستہ ہمارے لیے بھی کہا جا سکتا ہے. اردو کے حساب سے 8 اصولوں کا راستہ. 8 اصول یہ ہیں: صحیح تعلیم یعنی درست نظریہ اور مناسب معاملہ فہمی. بات کو سمجھنا. معاملہ فہمی مطلب بات کو سمجھنا، یعنی اگر بنیاد درست ہے تو زندگی درست ہے. صحیح ارادہ، درست ارادہ ہی نروان کو راہ دکھا سکتا ہے. نروان یعنی اپنی خواہشات کو قابو میں رکھنا، یعنی نروان حاصل کرنے پر تمام دکھ فنا ہو جاتے ہیں. تو جب ہم اپنی خواہشات کو قابو میں رکھتے ہیں تو ہمارے دکھ خود بخود ختم ہو جاتے ہیں. صحیح کلام، حق گوئی، سچائی کہنا، نرم لہجہ رکھنا، باتوں میں زیادہ غصے سے بات نہ کرنا، محبت بھری بات چیت یعنی شیریں بیانی، شیریں میٹھی زبان میں بات کرنا، اور غلط گفتگو جھگڑے کی دعوت دیتی ہے. جو ہم غلط گفتگو کرتے ہیں، غلط باتیں کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، تو وہ جھگڑے کی کو دعوت دیتی ہے. صحیح عمل یعنی اپنے زبان، نظریہ، ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچانا، چوری نہ کرنا، غریبوں اور بیماروں کی مدد کرنا، بد چلنی سے دور رہنا، غلط کاموں سے دور رہنا، خدمت خلق یعنی لوگوں کی خدمت کرنا، جائز و حلال کمائی یعنی محنت اور ایمانداری سے اپنے لیے روزی کمانا. صحیح کوشش، یہ کوشش جاری رکھنا کہ ذہن پراگندہ ایک لفظ ہے، یہاں سے ذہن پراگندہ نہ ہو، ذہن پریشان نہ ہو اور اس میں برے خیالات پیدا نہ ہوں. نیک خیال، ذہن کو پوری طرح بیدار رکھنا، ہوشیار رکھنا ذہن کو، اور مشاہدے کو مضبوط بنانا. جو کچھ بھی ہم دیکھیں اس کو ہم دھیان سے سمجھنے کی کوشش کریں. صحیح غور و فکر کرنا، صحیح سوچ اور صحیح سوجھ بوجھ کے ساتھ چیزوں کی طرف دھیان دینا. درست طریقے سے سوچ بچار، ہر بات کو سوچنا اور اس کو سمجھنے کی کوشش کرنا، اور مراقبے کے ذریعے ذہن کو ٹھیک سمت میں لے جانا. مراقبے کے ذریعے یعنی سب چیزوں کو چھوڑ کر خدا کی طرف دھیان دینا. سب چیزوں کو چھوڑ کر خدا کی طرف دھیان دینے سے ذہن کو ٹھیک سمت میں لیا جا سکتا ہے. یہ جو ہے یہاں پہ اس کا مطلب یہ ہوا. گوتم بدھ نے دنیا کے بے شمار انسانوں پر اپنے اثرات چھوڑے ہیں. ان کی تعلیمات کسی بھی لحاظ سے قدیم ہندوستانی فلسفہ کا اعادہ نہیں تھیں. جو قدیم ان سے پہلے جو ہندوستان کا فلسفہ تھا، جو ہندو مذہب کے جو طریقہ کار تھا، یہ اس کا اعادہ اس سے نہیں دہرایا گیا. ان کا یہ بالکل اپنا ہی یہ جو تھا، یہ فلسفی ان کی اپنی تھی. تو کہتے ہیں کہ ان کی فلسفی جو تھی، جو فلسفہ تھا، وہ قدیم ہندوستان سے کی جو فلسفے تھے، تعلیمات تھیں، ان سے مختلف تھا. گوتم بدھ کے تصورات کی گہرائی کے سبب ہی بدھ مت ہندوستانی حدوں سے باہر تک پھیلا اور اس کے فلسفے نے قبول خاص و عام کی سند حاصل کی.
کہتے ہیں کہ یہ یہ جو ان کا تھا، یہ گوتم بدھ کے تصورات کی گہرائی، جنہوں نے گہرائی سے جو کچھ باتیں سمجھ لی تھیں اور جن کو اپنے چیلوں تک، اپنے فالوورز تک انہوں نے پہنچائی تھی، یہ ہندوستانی حدوں سے، یعنی ہندوستان کی سرحدوں سے دور دور باقی ملکوں میں بھی تک پھیل گئیں ان کی باتیں. اور اس کے فلسفہ نے، جو ان کا فلاسفی آف لائف تھی، قبول خاص و عام، ہر خاص شخص یا عام شخص کی سند حاصل کی، اس کی تائید حاصل کی. تو اس وقت ہمارے کچھ ملک ہیں جہاں بدھ جو ہے یہ مذہب، اس میں ہمارے ہیں، یہ چائنا میں یہ پریکٹس کیا جاتا ہے، وہاں پہ اس کے پیروکار ہیں. یہاں جاپان میں ہے، سری لنکا میں ہے، میانمار جہاں پہ مسلمانوں کو بہت ظلم کیا تھا انہوں نے، وہاں پہ بھی اسی کے جو حامی ہیں بدھ یہ مذہب کے یہ فالوورز رہتے ہیں. تو اس طرح ہمارا یہ لیسن جو ہے یہ یہاں پہ ختم ہوتا ہے. آپ اس کو دوبارہ سے بھی اپنی ٹیکسٹ بک پہ پڑھ سکتے ہیں، دوبارہ سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. کچھ الفاظ ہیں اہم ہیں، ان کو ہم یاد بھی کریں گے اور ان کو ہم سمجھیں گے بھی. گھروں کے اندر رہیے اور اپنا خیال رکھیے اور اپنی پڑھائی کا بھی خیال رکھیے. اللہ حافظ.